अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब। आज की वीडियो कुछ मुख्तलिफ है। आज की वीडियो है LGBTQ के बारे में कि LGBTQ के बारे में मुसलमानों का क्या मौक़िफ़ होना चाहिए, कुरान में हमारे लिए उसके बारे में क्या हिदायत हैं। क्या कोई भी पहलू निकलता है कि हम LGBTQ को सपोर्ट कर सकें, या अगर सपोर्ट नहीं कर रहे तो हम इसके बारे में चुप रहें। क्या ऐसा हमारे लिए गुंजाइश है हमारे मुसलमान होने के साथ साथ हम इस तरह की कोई भी बात को बर्दाश्त करें, या फिर उस पर सिर्फ खामोशी ही अख्तियार कर लें। तो ये हमारे लिए कैसा है। तो मेरी वीडियोस आमतौर पे इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं बनाई होती, नॉर्मल ज़िंदगी की होती हैं। लेकिन मेरा ख्याल है कि आजकल जितना ये ट्रेंड पे जा रहा है टॉपिक के LGBTQ को मुसलमान लोग भी सपोर्ट कर रहे हैं। और मैं एक टीचर हूँ, तो मेरे एक दो स्टूडेंट्स ने मुझसे ये क्वेश्चन किया कि भाई इसमें क्या बुराई है। अगर कोई लड़की को लड़की के लिए अट्रैक्शन फ़ील होती है, या लड़के को लड़के के लिए अट्रैक्शन फ़ील होती है, तो इसमें बुराई क्या, ये एक नेचुरल है। तो इसलिए मुझे लगा कि इस पे वीडियो बनाना, इस पे बोलना ज़रूरी है कि क्योंकि हमारे जो आजकल स्कूल में तरबियत की जा रही है वो बिल्कुल नाकिस है। और हम एज़ अ पेरेंट, हम एज़ अ टीचर, हमें अपने बच्चों को ये गाइड करने की ज़रूरत है कि क्यों हमें LGBTQ को सपोर्ट नहीं करना। ठीक है, इसके लिए मैं कुरान से कुछ हवाला लेकर आज आपके लिए आई हूँ। तो इसको खोलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपके सामने तर्जुमा पढ़ूँगी। आप अपने घर में जो है अपने कुरान मजीद से, अगर किसी को इस कुरान मजीद के होता है तर्जुमे से इख्तिलाफ, वो भी ये वाले का तर्जुमा नहीं बेहतर तो उसका बेहतर है, तो आपको जिसका भी बेहतर लगे आपको मैं बताती हूँ, आप अपने घर में ख़ुद खोल के देखें। आप बात सेम ही होगी, मफ़हूम सेम ही होगा, कुछ वर्ड्स का आगे पीछे होता है सिर्फ। ठीक है, ये सूरह हूद का जो है ना 7वां रुकू है। ठीक है, छठा यहाँ ख़त्म हो रहा है, 7वां रुकू है। तो इसमें क्या अल्लाह ताला ने हमें फरमाया है, चलें देख। अच्छा, अब सूरह हूद के जो है ना 7वें रुकू में मिडल से मैं शुरू करती हूँ, क्योंकि जो है ना जो मेन पॉइंट है उस पे आएँ और वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और जब हमारे फरिश्ते लूत के पास पहुँचे तो इनकी आमद से वो बहुत घबराया और दिल तंग हुआ और कहने लगा कि आज बड़ी मुसीबत का दिन है। इन मेहमानों का आना था कि इसकी कौम के लोग बेइख्तियार इसके घर की तरफ दौड़ पड़े। पहले से वो ऐसी बदकारियों के खूगर थे। अच्छा, मैं यहाँ पे क्लियर कर दूँ जिन लोगों को इस वाक़े के बारे में नहीं पता या इस बात के बारे में नहीं पता, तो जो कौम लूत थी वो क्या करती थी, वो जो है ना मर्द जो है मर्दों में इंटरेस्टेड थे, और कोई खूबसूरत मर्द देख लेते तो उनके पीछे जो है ना वो ज़बरदस्ती उनसे करते थे। और अगर कोई मेहमान किसी दूसरे इलाके का उनके इलाके में आ जाता तो वो उसे ज़बरदस्ती घेर लेते और उस अपनी बदकारी उस पर जो है ना करते। तो आगे कंटिन्यू करते हैं। लूत ने इनसे कहा, भाइयों ये मेरी बेटियां मौजूद हैं, ये तुम्हारे लिए पकीज़ा तर हैं। कुछ खुदा का खौफ करो और मेरे मेहमानों के मामले में मुझे जलील ना करो। मतलब कि मेरी बेटियों से निकाह कर लो। अगर तुम्हें शहवत जो है तो तुम लड़कियों से निकाह करो, मेरी बेटियों से कर लो। उन्होंने अपनी बेटियां पेश की, लेकिन जो है वो इस गलीज़ काम के आदी थे और उन्हें लड़कियों में कोई इंटरेस्ट नहीं होता था। ठीक है, आगे कंटिन्यू करते हैं। क्या तुम में कोई भला आदमी नहीं? इन्होंने जवाब दिया, तुझे तो मालूम ही है कि तेरी बेटियों में हमारा कोई हिस्सा नहीं, और तू ये भी जानता है कि हम चाहते क्या हैं। लूत ने कहा, काश मेरे पास इतनी ताकत होती कि तुम्हें सीधा कर देता, या कोई मजबूत सहारा ही होता कि उसकी पनाह लेता। फरिश्ते जो थे वो इंसानी शक्लों में आए हुए थे। यहाँ मैं इसकी तफसील में जाती हूँ। फरिश्ते जो है इंसानी शक्लों में हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के घर में आए थे, ताकि वो जो है ना वो उन लोगों को खुद देख लें कि वो उनकी क्या हरकतें हैं। ठीक है, तो वो लोग समझे कि ये किसी दूसरे इलाके से मेहमान आए हैं और वो खूबसूरत लड़कों की शक्ल में थे, तो उन पे उनका की नीयत जो है ख़राब हो गई। तो उनके घर की तरफ टूट पड़े कि हमें ये लड़के हमारे हवाले कर दो, ताकि जो है हम अपना अमले बद इनके साथ कर सकें।
آگے کنٹینیو کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تب فرشتوں نے اس سے کہا کہ اے لوط، ہم تیرے رب کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، یہ لوگ تیرا کچھ نہ بگاڑ سکیں گے، بس تو کچھ رات رہے اپنے اہل و عیال کو لے کر نکل جا، اور دیکھو تم میں سے کوئی شخص پیچھے پلٹ کر نہ دیکھے مگر تیری بیوی ساتھ نہیں جائے گی، کیونکہ اس پر بھی وہی کچھ گزرنے والا ہے جو ان لوگوں پر گزرنا ہے۔ ان کی تباہی کے لیے صبح کا وقت مقرر ہے، صبح ہوتے اب دیر ہی کتنی ہے۔ پھر جب ہمارے فیصلے کا وقت آ پہنچا تو ہم نے اس بستی کو تلپٹ کر دیا اور اس پر پکی ہوئی مٹی کے پتھر تابڑ توڑ برسائے، جن میں سے ہر پتھر تیرے رب کے ہاں نشان زدہ تھا، اور ظالموں سے یہ سزا کچھ دور نہیں ہے۔ اچھا جی، ان کی بیوی کو بھی اس میں جو ہے نا اس عذاب میں شریک کیا گیا، کیونکہ ان کی بیوی بھی اس قوم کی تھی اور اس قوم کا ساتھ دیتی تھی۔ اب اس سے ہمیں ایک اور سبق بھی ملتا ہے کہ اگر ہماری جو ہے نا نسبت کسی اچھی شخصیت کے ساتھ ہو، کسی نیک بزرگ کے ساتھ ہو، کسی نبی کے ساتھ بھی حتیٰ کہ ہو، لیکن اگر ہمارے اپنے اعمال برے ہیں تو پھر ہمارے جو ہے نا وہ برے اعمال ہمیں عذاب سے نہیں بچا سکیں گے جب تک ہم خود توبہ نہ کریں، جب تک ہم اپنے اعمال کو خود نہ سدھاریں۔ صرف کسی نیک کی صحبت ہی ہمیں نہیں بچا سکتی جب تک ہم خود بھی اس کے لیے کوشش نہ کریں۔ اور پھر اس کے بعد ہے کہ جن میں سے ہر پتھر تیرے رب کے ہاں نشان زدہ تھا، مطلب کہ ہر پتھر پہ جس شخص کو جا کے لگنا تھا اور اس شخص نے اس پتھر سے ہلاک ہونا تھا، اس پہ اس کا نام تھا یا نشان زدہ تھا، یا اس پہ اس کی نشانی تھی کہ یہ کس کو جا کے ہلاک کرنے والا ہے۔ تو یہ LGBTQ والوں کو جو ہے نا ایک سبق ہے، اور اسپیشلی میں نے یہ ویڈیو بنائی ہے اپنے مسلمان بچوں کے لیے، ٹین ایجرز کے لیے، جو اس کے بارے میں ابھی نہیں جانتے کہ بھی یہ کیا ہے، اور اس کو بڑا کول سمجھ کے، ٹرینڈنگ سمجھ کے اس کو فالو کرتے ہیں کہ بھی ہر ایک کو رائٹ ہوتا ہے کہ اپنی جو ہے نا رائے کا اظہار کرنے کا یا اپنی فیلنگز کو ایکسپریس کرنے کا۔ تو جو ہے آپ یہ چیز سمجھیں کہ یہ جو LGBTQ کی ہے یہ فیلنگز نیچرل نہیں ہے، کیونکہ اگر نیچرل ہو کوئی چیز تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کا عذاب نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ ہر نیچرل چیز کو سپورٹ کرتا ہے، بلکہ فطرت کو بدلنا جو ہے وہ ایک بہت بڑا عذاب ہے۔ تو اگر کسی کو اس قسم کا کسی کو لگتا ہے کہ بھی یہ فیلنگز جو ہیں ٹرو ہیں، تو یہ بہت ہی غلط بات ہے۔ وہ فیلنگز اس وجہ سے ہو سکتی ہیں کیونکہ جو اسلام نے پابندیاں عائد کی ہیں بچپن سے، کہ جو ہے بچہ ایک سرٹن ایج تک اپنے بہن بھائیوں سے بھی علیحدہ بیڈ پہ سوئے، اپنے ماں کے ساتھ نہ سوئے، اور جب ہم یہ ساری پابندیاں فالو نہیں کرتے تو پھر جو ہے نا ہمارے اندر ایسی فیلنگز ڈیولپ ہونا شروع ہوتی ہیں جو کہ ان نیچرل ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اگر ہم ان فیلنگز کو دیکھتے ہوئے ہم کہیں بھی یہ نیچرل فیلنگز ہم میں آتی ہیں، تو یہ اس بات کو ہم سپورٹ کرتے ہیں، یا جو یہ لوگ چاہتے ہیں لڑکیوں کے ساتھ جو ہے کھلا چھوڑ دیا جائے اور لڑکوں کو لڑکوں کے ساتھ کھلا چھوڑ دیا جائے، تو اس کو سپورٹ کرنا چاہیے۔ تو آپ کو چاہیے کہ اسٹرانگلی اس کو کنڈیم کریں اور اس چیز سے دور رہیں۔ اور اگر آپ خود فیل نہیں کرتے لیکن آپ کو سمپتھی ہے ان لوگوں کے لیے جو کہ اس چیز کو اس چیز کو سپورٹ کر رہے ہیں، تو پلیز اس سے بھی دور رہیں، کیونکہ اگر کوئی شخص خود برا کام نہیں کر رہا اور اپنے آس پاس دیکھ رہا ہے کہ وہ لوگ اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں میں مبتلا ہیں اور اس پہ خاموشی اختیار کرتے ہیں، تو ان پر بھی ویسا ہی عذاب ہوتا ہے جیسا وہ برا کام کرنے والوں پہ۔ امید ہے کہ آپ کو تھوڑا بہت میری اس ویڈیو سے کوئی اچھا سبق ملا ہوگا اور کلک کی ہوگی یہ ویڈیو۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو، یا آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے فرینڈ سرکل میں کوئی ایسا ہے جو LGBTQ کو سپورٹ کرتا ہے یا اس کی تھوڑی بہت بھی حمایت کرتا ہے، تو پلیز اس کے ساتھ یہ ویڈیو شیئر کریں، کیونکہ اسلام کا نالج جو ہے ہماری آج کل کے بچوں میں بہت کم ہے۔ ہم نے عربک میں قرآن مجید پڑھ لیتے ہیں، لیکن ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا کہ ہم جسے ثواب کی نیت سے صرف پڑھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ نے اس سے زندگیاں بدلنے کے لیے بھیجا ہے، اس سے سبق حاصل کرنے کے لیے بھیجا ہے، اس سے اپنی آخرت سنوارنے کے لیے بھیجا ہے، صرف اس لیے نہیں بھیجا کہ اسے کھولیں اور کبھی کبھار پڑھ لیں، یا پھر جو ہے نا ایک دو صورتیں یاد کر لیں جو کہ نماز میں کام آ جائیں، بلکہ کچھ بچے تو وہ بھی آج کل چھوڑ گئے ہیں۔
تو پلیز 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 اس چیز کو جو ہے نا آپ سیریس لیں اور LGBTQ کے خلاف کھڑے ہوں، تاکہ قیامت کے دن آپ کے لیے یہ کوشش آپ کے جو ہے نا اعمال میں، نامہ اعمال میں ایک بڑا ذخیرہ لے کر آئے۔ اوکے جی، تھینک یو، اللہ حافظ۔